अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फ्रेश ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फ़रमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों 3:30 बजे का टाइम है, गर्मी भी है। अभी गाड़ी का एसी चला लिया है, गाड़ी ज़रा कूल डाउन कर ली है। तो मैं 2 दिन से निकल नहीं पा रहा था, कुछ मिसेस की तबीयत का इशू था कुछ, फिर उसमें मेरी भी कुछ ऐसे हो गई, 1 दिन का गैप भी आ गया, वॉक नहीं करने जा सका। तो अभी कुछ 1-2 काम थे ज़रूरी, वो करने थे। फिर वापस आते हुए ज़रा कुछ सब्ज़ी तो नहीं, कोई फल वगैरह कुछ 1-2 चीज़ें लेनी है, वो लेंगे। लेकिन जो अपने काम ज़रूरी हैं वो 2 दिन से मैंने पेंडिंग किए हुए थे, कुछ बैंक के और 1-2 काम थे, तो वो मैंने कहा वो कर लें। लेकिन बैंक का टाइम भी 1-आध घंटा रह गया, तो उससे पहले जाके मिल के और जो काम करना है वो करके आ जाएं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, व्यूज़ करें, व्यूज़ के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाया करें। दोस्तों बाकी मामलात ये हैं कि सिफारती मामलात जो चल रहे हैं, ईरान, इसराइल और यूएसए की जो जंग थी, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के जो एफ़र्ट्स थी, वज़ीर आज़म की, डिप्टी वज़ीर आज़म या प्राइम मिनिस्टर और हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब की जो कोशिशें हैं, इस वक्त भी कल वो बस गए हैं वहाँ पे, ईरान का दौरा किया है उन्होंने। वहाँ पे जो भी मामलात हैं, जो मीटिंग्स थी वो की, और प्राइम मिनिस्टर और उनके साथ वफ़द कल सऊदी अरब गए। आज भी मैंने देखा तो वो दोहा कतर पहुंच गए हैं, वहाँ से उन्होंने फिर आगे आई थिंक तुर्की भी जाना है। तो ये मसरूफियत जो है उस मामले में लगी, और अगले 1-2 दिन में हो सकता है कि इस्लामाबाद में फिर अमेरिकन वफ़द हो सकता है, डोनाल्ड ट्रंप ख़ुद भी आएँ इधर से। ईरानी जो सीनियर जो हैं आई थिंक प्रेसिडेंट, उनके जो वज़ीर ख़ारजा जो और उनके जो स्पीकर जो आए थे, वो सब उनके उसमें आएंगे। आई थिंक जो सुनने में आ रहा है कि मोहम्मद बिन सलमान जो हैं सऊदी अरब के, वो भी आएंगे, और शायद तुर्की के सदर तैयब अर्दगान वो भी शायद आएँ, लेकिन कंफर्म नहीं है अभी, लेकिन कुछ सुनने में आ रहा है। तो ये अच्छा है पाकिस्तान के लिए, जो है जो सिफारती कोशिशें पाकिस्तान कर रहा है उसमें कामयाबी मिले, और सारी दुनिया में अमन और सुकून के साथ जो लोग रहें, सबके लिए आसानियाँ हो। जो मामलात इस वक्त हुए हुए, फ्यूल प्राइसेस बहुत हाई हुई भी हैं, वो कंट्रोल में आएँ, वापस अपनी जगह पे या बेहतरी की तरफ जाएं वो। बाकी तो जो हमारे मुखालिफ हैं, चाहे वो हमारे मुल्क के अंदर मौजूद हैं या मुल्क के बाहर हैं, वो कोई ना कोई शोशा, कोई ना कोई बात ऐसी करते रहते हैं उल्टी सीधी, लोगों को जहन को भटकाने के लिए या वो करने के लिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आवाम जो है या लोग जो हैं वो बहुत समझदार हो गए में हैं, उन सब बातों को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। चलें दोस्तों, गाड़ी भी कूल डाउन हो गई है और अभी चलते हैं, अपना काम करते हैं, फिर उसके बाद के मामला देखेंगे, आपको साथ रखेंगे इंशाल्लाह। जी जनाब, बैंक के जो कुछ 1-2 काम थे ज़रूरी, वो कर लिए। 2 बैंकों में जाना था, दोनों से होके कुछ यूटिलिटी बिल भी था वो भी जमा कराना था, कुछ और मामलात थे वो भी करने थे। वो करके अब यहाँ से निकल रहे हैं, कोई आधा घंटा तो इधर लग गया है। तो 4 बजने वाले हैं और बल्कि बज गए हैं 4, तो अब चलते हैं। जो बाकी जो छोटे मोटे काम थे वो करते हैं। कोशिश करूँगा अगर टाइम मिल गया तो अपनी ज़रा जुल्फ़ें भी संवार लेंगे थोड़ी सी, जाके अपने हेयर ड्रेसर के पास, नाई साहब के पास। असल जो हमारे जो हेयर ड्रेसर है ना,
وہ ان کی شادی ہے, وہ تو اپنے گاؤں گئے ہوئے ہیں. جو ان کا جو لڑکے ہوں گے ان سے تھوڑا بہت جو ہے وہ کام کروائیں گے. جی جناب, یہ تھوڑا سا سامان لینا تھا. مسز نے بولا چائے کی پتی ختم ہو رہی تھی, پھر کوئی وہ برتن دھونے والا جو لیکوڈ ہوتا ہے وہ لینا تھا, نمک لینا تھا, کچھ میں نے کہا گرم گرم جلیبی نکل رہی تھی, وہ جلیبی کچھ لے لی ہے تھوڑی سی. ابھی اپنے دیکھتے ہیں, ایک ڈرائی کلینر کو کافی دنوں سے کپڑے دیے ہوئے ہیں وہ لینے ہیں, اور دیکھتے ہیں ہیئر ڈریسر صاحب کے پاس اگر ٹائم ہے تو تھوڑی دیر 5 منٹ ادھر بھی بیٹھ جائیں گے. آج پھر ہم اپنے ڈرائی کلینر صاحب کے پاس آئے ہیں. 15 دن سے کپڑے دیے ہوئے ہیں, یہ دینے کا نام نہیں لے رہے. پوچھتے ہیں ابھی کل لے لینا, پرسوں لے لینا. ابھی نکال دے بھائی جان, مہربانی ہوگی آپ کی. تو گھر میرا کتنی دور ہے یہاں سے؟ کتنی دور ہے میرا گھر یہاں سے بتاؤ. اب آپ خود توڑ لینا, وہ اب کپڑے دے دیں, مہربانی ہوگی آپ کی یار. جی جناب, الحمدللہ اس وقت واک کے لیے نکل آئے ہیں. شام کی واک کا ٹائم ہو گیا ہے. آج کل شام کی واک اس لیے ہو رہی ہے, ٹائم جو چینج ہو گیا ہے, گرمیاں آ گئی ہیں. صبح نماز تو پڑھتے ہیں لیکن بڑا ارلی فرق پڑ جاتا ہے, 1 سے 1.5 گھنٹے کا. سردیوں میں تو یہ ہوتا تھا کہ 7 بجے 7:15 بجے بھی جاتے تھے تو واک کر لیتے تھے. لیکن ابھی گرمیوں کے سیزن میں صبح 5:30 پونے 6 بجے جو ہے نا وہ سورج طلوع ہو جاتا ہے. تقریباً 1-1.5 گھنٹے کا فرق پڑ گیا ہے, تو وہ ذرا صبح مشکل ہو رہی ہوتی ہے. تو میں شام کو ذرا پھر بھی ٹائم کا مینیج ہو جاتا ہے. ابھی 3-4 مہینے کے بعد پھر شروع کر دیں گے مارننگ کی, اس لیے کہ پھر جون کے بعد ٹائم جو ہے نا ریورس ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو آہستہ آہستہ وہی پھر 6:30-7 بجے تک کا صبح ٹائم ہو جاتا ہے. تو اگست سپٹمبر میں پھر جو ہے سوری اگست سپٹمبر میں پھر صبح مارننگ کی واک شروع کر دیں گے انشاءاللہ. جی جناب, الحمدللہ واک شروع کر دی ہوئی ہے. 10 منٹ ہو گئے ہیں. ادھر ابھی آج کوئی ارینجمنٹ ہو رہا ہے, کوئی اسپورٹس کا ایونٹ ہونے والا ہے, کوئی سرکاری کہیں یا سندھ گورنمنٹ کی طرف سے اسپورٹس کا, جس میں لڑکے لڑکیاں کچھ پریکٹس بھی کر رہے ہیں. اور ادھر جو بیٹھنے کا ارینجمنٹ ہے, یہاں پہ اوپر وہاں پہ کرسیاں لگائی جا رہی ہیں, سجایا جا رہا ہے, اس کو سیٹنگ ہو رہی ہے. پورے اس پہ وائٹ کلر کی کرسیاں لگ رہی ہیں, اور آئی تھنک شاید کل ہوگا. لیکن جو بچے بچیاں لڑکے لڑکیاں جو ادھر پریکٹس کر رہے ہیں وہ باقاعدہ میرے خیال میں رننگ کی یا کیا ہے, وہ باقاعدہ کمر پہ جو پیچھے وزن باندھ کے جو ہے نا وہ تیز دوڑنے کی وہ کر رہے ہیں, اپنے پریکٹس ہو رہی ہے.
جی دوستو، الحمدللہ واک ایکسرسائز کر لی، آج تھوڑی سی کم کی، اس لیے کہ آج تھوڑا میں 10 منٹ لیٹ پہنچا تھا. ابھی مغرب کی اذان کا ٹائم ہونے والا ہے، تو ہم نے کہا اب نکلتے ہیں، جا کے پہلے نہائیں گے، فریش ہوں گے، چینج کریں گے، اتنی دیر میں اذان ہو جائے گی مغرب کی اور نماز ادا کریں گے انشاءاللہ. السلام علیکم دوستو، ویری ویری گڈ مارننگ. اس وقت صبح کے 7 بجے ہوئے ہیں. میں الحمدللہ اٹھا تھا تقریباً 5:30 بجے، نماز پڑھی فجر کی. مجھے لگی بھوک، اس لیے کہ رات کو بہت جلد ڈنر کر لیا تھا اور کچھ لائٹ سا ہی ڈنر تھا، تو مجھے ابھی آلموسٹ 10 گھنٹے ہو گئے ہوئے تھے. 10 گھنٹے یا 11 گھنٹے ڈنر کیے ہوئے. بھوک لگ رہی تھی تو میں نے بس لائٹ سا، میں نے کہا ناشتہ کرتے ہیں. چائے بنائی ہے، ایک آدھ سلائس لیا ہے وتھ فریش ملک کریم کہیں یا ملائی جس کو کہتے ہیں، فریش، اس کے ساتھ ایک آدھ سلائس لیا ہے. اس لیے کہ آج کل الحمدللہ واک ایکسرسائز ریگولر شروع کی ہوئی ہے. بیچ میں ایک دن کبھی کبھی گیپ آ جاتا ہے کسی وجہ سے، کہیں کوئی مصروفیت کی وجہ سے، لیکن یہ کہ ہفتے میں کوشش یہ ہے کہ 5 دن کم از کم واک جو ہے نا وہ روٹین میں رہے. کم از کم 6 دن بھی ہو جائیں یا ریگولر 7 دن بھی ہو جائیں وہ نہیں، لیکن یہ کہ ایک دن بیچ میں ریسٹ ضروری ہو جاتا ہے. تو اٹھ کے چائے پی رہے تھے، ٹی وی لگایا تو اس میں الحمدللہ بڑی اچھی اچھی خبر آ رہی ہیں. ایک تو لبنان اور اسرائیل کی جنگ بندی بھی ہو گئی ہے. کل رات کو تھا کہ کسی وقت ہو جائے گی، وہ ہو گئی ہے. دوسرا جو ایران کا اور امریکہ اسرائیل کی جو جنگ تھی وہ تو سیز فائر تو ہوا ہے، لیکن اس کو مکمل ختم کرنے کے جو معاملات تھے کہ دوبارہ یہ سلسلہ شروع نہ ہو، جس میں پاکستانی آرمی چیف ہمارے فیلڈ مارشل وہ بڑے ایکٹیو ہیں اور اس وقت وہ ایران میں ہیں، اور پاکستانی پرائم منسٹر اور ان کے ساتھ ڈیلیگیشن جو ہے وہ پہلے سعودی عرب گئے، پھر قطر گئے، پھر اب آئی تھنک اس وقت ترکی میں موجود ہیں. آئی تھنک آج یا کسی وقت شاید وہ واپس بھی آ جائیں گے. تو یہ معاملات ساری وہ چل رہی ہے، اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ آج فرائیڈے ہے، سیٹرڈے یا سنڈے کو یہ جو فائنل ڈیل کانٹریکٹ جو ہوگا جنگ بندی کا ایران کے ساتھ امریکہ کا، وہ ہونے جا رہا ہے. بس نوک پلک درست کی جا رہی ہے. اس میں پاکستان کو اللہ تعالیٰ پھر ایک دفعہ عزت
کہ دے رہا ہے کہ اس دفعہ ٹرمپ خود بھی یہاں پہ آئیں گے، ایرانی صدر ہوں گے، جو ابھی تک سننے میں آ رہا ہے اور جو دیکھ رہے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن کے جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ ترکی کے صدر طیب اردگان اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان، ان کا تو نام ابھی تک آ رہا ہے کہ یہ شاید آئیں گے۔ اس کے بعد شاید کہہ رہے ہیں کہ فرانس کے صدر کا بھی آنے کا بنے اس میں، تاکہ جو بات چیت فائنل ہو رہی ہے، جو سائننگ جو ہوگی، یعنی کہ اس میں جو کیا کہتے ہیں اس کو، ایز اے سیکیورٹی کہیں، یا وہ لفظ اس وقت ذہن میں نہیں نکل رہا، جو ایسے لوگوں کے سامنے ہو تاکہ دوبارہ یہ معاملات نہ ہوں، جو بھی بات ہو فائنل ہو، تو یہ سارے ثالث ہوں گے اس کے اندر۔ اگر کسی نے بھی، چاہے ایران، امریکہ، اسرائیل نے، جس نے بھی پھر دوبارہ کوئی شرارت کی، تو وہ پھر یہ سب اس کو اپنے اپنے حساب سے کیا سب مل کے جو ہے نا، وہ اس کے اگینسٹ اس کو روکیں گے۔ پھر بہرحال اچھی چیز ہے۔ ابھی تک تو امریکہ بھی اور ایران دونوں اپنے اپنے طور پر کامیابی کا کہہ رہے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں ہم جنگ جیت گئے، ہم جنگ جیت گئے۔ چلیں، دونوں کو خوش ہونا چاہیے کہ دونوں نے اپنے اپنے طرف، لیکن ایک چیز ضرور میں کہوں گا، جو میں ابھی پڑھ بھی رہا تھا، بلکہ وہ لکھا بھی رہے تھے اس کی پریس کانفرنس ٹرمپ کی، امریکن پریزیڈنٹ کی، کہ وہ ایران کی تعریف کر رہے تھے کہ ایران بہت جنگجو قوم ہے، وہ بہت بہادری کے ساتھ لڑے ہیں ہم سے، اور کافی یعنی کہ اچھے الفاظ میں ان کی تعریف۔ ایرانی بہت اچھے فائٹر ہیں، لیکن ساتھ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے ان کی بحریہ بھی ختم کر دی ہے۔ ایران کے ہم نے 158 بحری جہاز ڈبو دیے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی جو باتیں ہیں نا، وہ ابھی ہو رہی ہیں۔ تو امید ہے کہ کل پرسوں میں یہ معاملات ہو جائیں گے، اس لیے کہ ٹرمپ نے خود یہ کہا بھی ہے کہ میں خود پاکستان اسلام آباد جاؤں گا اور اس میں خود شامل ہوں گا، اس تقریب میں جہاں پہ یہ سارے معاملات فائنلائز ہوں گے۔ ان سب میں جو مین کریکٹر ہے وہ اسرائیل کا ہے۔ اصل میں وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ اصل نتھ ڈالنے کی معاملہ جو ہے وہ ایران کو ہے۔ امریکہ سے تو شاید کسی کو اتنی تکلیف یا معاملات نہیں ہوں گے، لیکن امریکہ نے بھی یہ جنگ جو شروع کی ہے وہ اسرائیل کی وجہ سے ہی کی ہے، اور کوئی وجہ نہیں تھی کہ یہ جنگ شروع کی جائے۔ ایران نے بہت اچھا اپنا دفاع کیا ہے، اور ان کو بتا دیا دشمنوں کو کہ ہم وینیزویلا نہیں ہیں کہ آپ جائیں گے اور کریں گے اور ختم کر دیں گے، کہ ہماری 6000 سال پرانی سویلائزیشن ہے۔ تو ٹرمپ نے تو خیر یہ جنگ بندی سے پہلے یہ تک کہہ دیا تھا کہ میں یہ سویلائزیشن ہی مٹا دوں گا۔ بہرحال اس پہ کافی معاملات بھی ہوئے امریکہ کے اندر سے بھی، کہ یہ انہوں نے کیوں یہ الفاظ یا کیوں یہ بات کی ہے۔ لیکن اب چلیں، بہرحال جو بھی ہوا، جس نے جو بھی کیا، وہ بات اب ختم ہو گئی ہے، اب بات امن کی طرف جا رہی ہے۔
जब कहते हैं ना कि जंग होती है या इलेक्शन होते हैं तो बहुत बड़ी बड़ी बातें भी की जाती हैं, सब कुछ होता है, लेकिन जिस दिन इलेक्शन या जंग ख़त्म हो जाए तो बाकी चीज़ों को ठंडा हो जाना चाहिए। अभी देखें कि फ्यूल के प्राइसेस कहाँ तक जाते हैं, क्या मामलात होते हैं। मैं तो बेसिकली जो टीवी चैनल देखने का होता है ना, वो तो मेरा ब्लूमबर्ग या जो बिज़नेस चैनल है वही मैं ज़्यादातर लगाया हुआ होता है। देखते रहें कि क्या हालात हाज़रा और क्या मामला चल रहे हैं। आज बहरहाल सुबह मैंने देखा, जो टीवी लगाया था, कुछ फ्यूल प्राइसेस जो 2-3 दिन में एकदम ऊपर गई थी, $100 फिर टच कर गई थी, तो अभी फिर थोड़ा बहुत नीचे आना शुरू हुआ है। इसलिए कि फ्यूल प्राइसेस नीचे जा रही होती हैं और दूसरी तरफ गोल्ड की प्राइस ऊपर जाती है। ये मैंने पिछले कई दिनों से इसको ऑब्ज़र्व किया है कि यानी कि गोल्ड प्राइस जब ऊपर जा रही हों तो फ्यूल प्राइस नीचे आती है। तो बहरहाल अल्लाह ताला सब बेहतर करे, सारे सब मामलात में आसानियाँ करे। कुछ जो यूएई के साथ पाकिस्तान के मामला थे, जो उनकी जो पैसे या जो लोन था, या 3-3.5 मिलियन डॉलर, वो आई थिंक पाकिस्तान 1-2-3 दिन में वो भी वापस कर देगा उनको। अच्छी चीज़ एक ये हुई है पाकिस्तान की इकॉनमी की, जो इंशाल्लाह ये लॉन्ग लास्टिंग रहे और ये उसको सब हमारे जो हुक्मरान तबका है वो उसको बैलेंस तरीके से और एक कहते हैं ना कि एक तरीके से लेके चलें। पाकिस्तान में शिपिंग का जो पोर्ट जो है काफ़ी बिज़ी हो गया है इस जंग के बाद। 1 आध महीना जो भी चली है ये, तो उसको वो करें और गवादर पोर्ट को जो है वो प्रॉपरली एक्टिव हो और दुनिया उसकी तरफ रुख करे और ये अट्रैक्ट करें दुनिया को कि वो वाया गवादर अपनी ट्रांसशिपमेंट्स और वो सारी चीज़ें मैनेज करें। गवादर को भी फेल या फ्लॉप करने के लिए बहुत से हमारे जो दोस्त ममालिक ही हैं उसके अंदर उनका करैक्टर काफ़ी रहा है। तो दुनिया को भी पता चल गया है, पाकिस्तानियों को तो पता ही है कि क्या मामला थे, कि क्या सिलसिले थे। वो अब बहरहाल बहुत मामलात ये 1-1.5 महीने में काफ़ी चेंज हो गए हैं। सऊदी अरब भी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहा है बिलियंस डॉलर की, और पाकिस्तान ने सऊदी अरब की जो डिफेंस के जो मामलात हैं, हरमैन शरीफैन के, वो भी पाकिस्तान ने संभाल लिए हुए हैं। और पाकिस्तानी स्क्वाड्रन एयरफोर्स के और पाकिस्तान आर्मी अपने पूरे जो सिस्टम के साथ वहाँ पे पहुँच गई हुई है। तो बहरहाल इस ब्लॉग का दोस्तों एंड करते हैं। इसके बाद जो भी सिलसिला होगा वो आपको साथ साथ मैं अपने हिसाब से जो भी चीज़ें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अपडेट भी होती रहेंगी। इस ब्लॉग का एंड करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फरमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फरमाए, आमीन। और दोस्तों मोहम्मद हमज़ा को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। अल्लाह ताला उसकी मग़फ़रत फ़रमाए, उसके दर्जात बुलंद फ़रमाए, उसको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए, आमीन। आपसे इंशाअल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।